اور وہ پیار کے مستحق ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے ہمارے آقا و مولا سے بہت پیار کیا. جب محفل جم جائے نا, جب محفل جم جائے, ایک بات بن جائے, ایک جلوس ہو جائے. آپ نے کبھی جلوس دیکھیے؟ جلوس ہوتے ہیں بڑا چپے بہن کے جناب علماء کرام بھی آئے ہوئے, دستار بھی ہے, چپا بھی ہے, شان ہے جناب جی. تب ایک آدمی ساتھ شامل ہو جائے جی, صاحب کوک پیجیے, فوٹو بھی کھینچ رہے, کوک پیش کرنے والے کا بھی آ رہا ہے, کوک پینے والے کا بھی آ رہا ہے جی. ان کو کوک پیش ہو جی. ایک یہ وقت ہوتا ہے, اور ایک وقت کوئی بندہ فارج ہو گیا جی, وہ بندہ جبے والا فالج ہو گئے, اسپتال میں پڑا ہے, اور وہ کوٹ پیش کرنے والے کی ویری بزی, بہت مصروف ہے, بہت مصروف ہے. وہ صاحب وہ جبے والے کو فالج ہے کہا ہے تو صحیح, سنا ہے پرسوں سے پر بزی. میں بڑا مصروف ہوں جی, مصروف ہوں. اب بتاؤ, ایک بندہ اس نے کبھی ان کو جھبے اور جلوس کی صورت میں تو کچھ نہیں کبھی پلایا, لیکن اب ان کے پہلے پاؤں دباتا ہے, پھر سر کی مالش کرتا ہے, وہ بے ہوشی کے عالم میں کبھی ہاتھ اس طرح کرتے ہیں تو پھر ہاتھ پکڑتا ہے, سیدھا کرتا ہے, منہ سے اگر کف نکل جاتی ہے تو وہ اپنے رومال سے صاف کرتا ہے. ان کو ہوش بھی نہیں, ان کو یہ بھی پتا نہیں کہ کون بیٹھا ہے. میں صرف یہ سوال کروں گا کہ خلوص کس میں ہے؟ وہ خدمت جو جلوسوں کی صورت میں کرتا ہے جبکہ بڑی کروفل ہے, بڑی شان و شوکت ہے, وہ ہے یا اس حال میں خدمت کرنے والا؟ بتاؤ نا. ابھی لوگ باتیں بیان کرتے جی, وہ تو گھومتے لینے کے لیے آئے جی, وہ تو خلافتیں لینے کے لیے آئے جی, وہ تو جناب سرمائے لینے کے لیے آئے جی, وہ تو ہر چیز. میں تو ان کو کیا پتا تھا کہ خلافتوں کا بھی موقع آئے گا. ان کو کیا پتا تھا کہ خلافت کا بھی موقع آئے گا, ان کو کیا پتا تھا کہ کبھی حکومت کا موقع بھی آئے گا. ان کو تو یہی پتا تھا ان کے ساتھ چلے گا تو مار پڑے گی. آپ کو سبحان اللہ, آج لوگوں کو باتیں کرتے ہوئے شرم نہیں آتی, کہتے جو خلافت لینے کے لیے. میں نے کہا خلافت نظر آتی تھی, نہ روٹی تھی نہ پانی تھا, سب کچھ تھا, لیکن رب نے ظاہر کچھ بھی نہیں کیا اس میں. میں وہابی, مگر میں نے دیکھ کر ہی کرنا ہے تو میں تو فرعون بھی نہ بننے دوں کسی, مار کر مسلمان نہیں کروں گا. ذرا حقیقت کا رنگ ابھرے گا, صرف اپنی قدرت سے نہیں چلاؤں گا, کچھ یہ خود دیکھ کر بھی کرے کچھ کام. یہ جملہ میں نے اس لیے بولا کہ بعد ہمارے سنی نہیں سن نہیں سکتے, وہ کہتے حضور کا سب کچھ تھا, تھا ظاہر کیا تھا. یہ ہمارے سنت کو دباؤ نہیں ہے, حضور کا کچھ نہیں تھا, مگر ان حالات کو دیکھو نا, ان حالات میں حضور کے ساتھ چلنے کا کیا مطلب تھا؟ مار کھانا. اب حضور کا نام لینے کا کیا مطلب ہے؟ بڑے بڑے عاشق رسول کھڑے ہوتے ہیں ناتوں پر, یہ جناب فلانے صاحب ہے, یہ ڈمکانے صاحب ہیں, نا شریف پڑھی تو نال اتنی بونی نوٹا دلا دی. اب نات پڑھنا بھی کوئی مشکل ہے؟ نات پڑھنا تو اس وقت مجھے تھا, ابو جہل ادھر سے چنڈ مارے, ادھر ابو لہب مارے, ادھر عتبہ مارے, ادھر شہبہ مارے, کعبے نال کنڈ لا کے ابو بکر پھر محمدی ناتا پڑھے. پہلے برا دیکھو جناب, ہزار قسم کی دعائیں کھاؤ, پھر کان میں انگلی لگاؤ, اس کے بعد کیا ہے جی؟ اس کے بعد نعت ہوگی, اور اس کے بعد کیا ہے؟ دو دو منٹ کے بعد نیچے دیکھیں گے نیچے کیا پڑا ہے. اس دور میں لوگ جانچتے ہیں کہ ہم بھی عاشق ہیں اور ابو بکر بھی عاشق ہیں, تو فرق تمہارے دماغوں پر پتہ ہی کوئی نہیں, اور تم نے چلنے کی گاڑی میں چلے ہو. او مومنہ تم نہ انہوں نے کبھی جانچیا کرو کی نے, اور تم نے ریل کی گاڑی میں چلے ہو مسلمان نے, انہوں نے پہلے ٹریک بھی آپ پیچھا ہے. ہم شانے ہیں, ہم نیانے ہیں, ہم فلاں
مارے ہیں وہ بڑے مارے سبحان اللہ تم کو کیا پتہ ہے کیا پتا ہے تمہیں سلام کرواتے ہو لوگوں سے سلام کرواتے ہو اس وقت جو ان کا نام لیتا تھا وہ مار کھاتا تھا لوگ کہتا ہماری یہ نسبت ہے سلام کرو ہمیں سلام کیوں نہیں کیا تم نے کیوں نہیں کیا وہ جس دن مار کو مارے کوئی نہیں اس دن کہتے تھے کہ چلو شکر ہے آج مارا کسی نے نہیں اب فرق سمجھو اس بات کا سنیو یہ کوئی طنز کرنے کے لیے تقریر نہیں میں کر رہا میں خدا وعدہ اللہ شریف کی قسم ہے طنز میرے ذہن میں نہیں میرے ذہن میں یہ بات ہے کہ ہم کس طرح سمجھے ان لوگوں کی عظمت کس زاویے سے دیکھیں ایک طریقہ ہوتا ہے نا کسی بات کو جانچنے کا ہم کیسے ہوں گے ان کی عظمتوں کو ہم کس طرح سمجھ سکتے دوستو آج دین میں ایک بہار ہے آج دین میں ایک بہار ہے کافی قرآن ہے لاکھ لاکھ عزتیں ہم اس کی کرتے حافظ صاحب ہے آگے بیٹھو جی حافظ صاحب جی عزت کرتے اب عزت کرا کے اگر کوئی دین کی خدمت کر رہا ہے تو وہ باتیں ان کے لیے کرتا ہے جنہوں نے مار کھا کے دین کی عزت کی بیٹے قربان کیے ابو رہا آتے ہیں کلیجہ پکڑ لیتے یار سنا میری تو ماں گالیاں دیتی پھر میں ابو رہا اسے کہنا کچھ نہیں عرض کیا یار سنا دو ہی باتیں یا تو آج میں اسے قتل کر دوں گا اپنی ماں کو یا تو میں قتل کر دوں گا دو ہی باتیں میرے پاس رہ گئی تیسری کوئی نہیں یا تو میں اسے قتل کروں گا یا پھر کوئی ایسی دعا کر دیجئے وہ آپ کو ماننے لگے تیسرا کوئی راستہ نہیں میرے پاس ایسرا بہن حالانکہ وہ لڑائی جھگڑے میں سب سے کمزور سے آدمی ہے یہ ان کی تاریخ میں ثابت لڑائی جھگڑے والے بندے نہیں تھے علمی بندے تھے بس حدیثیں روایت کرتے تھے لڑائی جھگڑے میں خاص ان کی تاریخ نہیں ہے لیکن ایک کمزور دل سے ابھی بھی جب حضور کی محبت میں اتنا تکڑا ہے تو جو تکڑے تھے ان کا کیا حال ہے حدیثوں میں نے دیکھا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان جنگ کے آدمی نہیں جیسے ہوتے بعض لوگوں کا جسم ہی ایسا ہوتا ہے میدانوں میں لڑنا یہ کام کرنا وہ نہیں ہوتا اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں ہے جس طرح کی خدمت کر سکتا ہے کرے حدیثیں یاد کرتے رہتے تھے انہوں نے سینکڑوں حدیثیں روایت کی میں یہ کہنا اس لیے چاہتا ہوں کہ جو اتنا کمزور سے آدمی ہے جسمانی لحاظ سے وہ ایمانی لحاظ سے اتنا تکڑا ہے کہتا ہے یا رسول اللہ آج دو ہی باتیں ہیں میرے پاس یا تو میں ماروں گا اسے قتل کر دوں حضور نے فرمایا یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا ماں ہے تیری نہ کرنا یا رسول اللہ گالیاں دیتی ہے ہاں مجھے برداشت نہیں ہے مجھے برداشت نہیں فرمایا کرو برداشت یا رسول اللہ نہیں میں اسے قتل کروں گا اگر قتل سے وہ بچے گی مجھ سے تو ایک ہی صورت ہے آپ اللہ سے کہیں نا وہ ایمان لے آئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آپ بتاؤ نا صحابہ کا کیا ایمان تھا ابو قحافہ حضرت ابو بکر صدیق کے والد نے ایک دفعہ اتنی بات کہہ دی تیرا ٹائم نہیں اپنے بیوی بچوں کے لیے دیوانہ ہو گئے پاگل ہو گئے ہر وقت تو دوڑتا رہتا ہے اس کے ساتھ اس نے بھی تمہیں پتہ نہیں کیا کر دیا اس وقت تک ایمان نہیں آئے تھے بگوا اتنے زور سے ان کا منہ کھینچا کہ دو دانت نکل گئے ایسے پکڑ کے فرمایا ابو بکر صدیق تو بڑا تامل والا ہے تو اتنا تامل والا اور صبر والا ہے تو نے آج بابے کے ساتھ کیا کیا یا رسول اللہ میں اپنی جان کے لیے ہر دکھ اٹھا سکتا ہوں لیکن آج بابے نے آپ کی نسبت پر اعتراض کیا مجھے ابا نہیں چاہیے مجھے خدا کا رسول چاہیے کچھ سمجھ نہیں آ رہی آپ اس ابو بکر صدیق کے ایمان پر بھی لوگوں کو تان ہے اور پھر بھی ہم انہیں انسان سمجھے کہا اتنا غصہ نہ کر کوئی نہیں ہو جاتا ہے مظلوم میں چلتی رہتی میں کوئی مظلوم نہیں کر چمڑا تو نہ مارو نا کوئی بات کرو مظلوم میں تحقیق چلتی ہے بکواس تو نہیں چلتے نا اگر اس کے ایمان پر بھی شک ہے تو بتا تو نے پتر لگایا دین کے لیے یعنی بیٹا ذبح کرایا تو نے دین کے لیے تو نے وطن چھوڑا ہے دین کے لیے تو نے بیٹی دی ہے دین کے لیے کچھ بولو تو صحیح ہے کیا لگا ہے تیرا تو نے وطن چھوڑا ہے ہاں چھوڑا ہے تو میں نے کہا وطن میں تیرا تھا کیا پہلے وہ تو بتا ایک بات بھی کہہ دی اس میں میں کہہ دوں کہ میں آپ کے پاس تبلیغ کے لیے آیا ہوں میں نے وطن چھوڑا ہے مثلا آج دور میں یہ کہ تو میں 3 مہینے ہو گئے میں وطن چھوڑتا ہے ہوں کہ جا کے تو آئے سو جیب چوں کتنے پیسے ہیں یہ تو ان چلنے ہیں میں کتنے ہیں ابھی خواب میں کیوں اتنے تکے آئے اب ہم کہہ سکتے کو
بات کرنے والی ہے بھائی کہ ہم جی وطن چھوڑ کر آئے